سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له تعبت مني فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاه ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عربی سیکھنے سکھانے کی اس کوشش میں آج اور ایک نیا درس لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں آج کا جو ہمارا درس رہے گا وہ الافعال الخمسہ و اعرابها ہوگا یعنی افعال خمسہ اور ان کا اعراب افعال خمسہ جیسے کہ آپ افعال فعل کی جمع ہے اور خمسہ پانچ کو کہتے ہیں تو پانچ افعال پانچ فعل کے صیغے جو ہم نے آج پڑھنے ہیں اور ان کی اعرابی حالت جو ہم نے سمجھنی ہے تو وہی آج ہمارے درس کا موضوع رہے گا تو افعال خمسہ کن پانچ افعال کو کہتے ہیں یہ کل فعل مضارع ہر اس فعل مضارع کو کہتے ہیں اتصل به جس کے ساتھ متصل ہو واو الجماعہ جمع قانون او الف الاثنین یا تثنیہ کا الف او یا المخاطبہ یا مخاطبہ کا یا جی میں آسان انداز سے سمجھانے کی کوشش کروں گا جیسے آپ کو اگر آپ کو فعل مضارع کی گردان یاد ہوگی تو ہم کہتے ہیں یفعل یفعلان یفعلون تو یفعلون میں جو واو ہے وہ واو الجمع عقل واو ہے جو جمع پہ دلالت کرتا ہے اسی طرح تفعل تفعلان تفعلون تفعلون میں بھی یہ واو جو ہے یہ جمع کا واو ہے جمع کا واو ہے تو ایک تو ہو گئی یہ دوسرے کی اسی طرح الف الاثنین یفعل سے یفعلان دو تثنیہ اسی سے تفعل سے تفعلان تو اس میں جو الف ہے یہ تثنیہ کا الف ہے تو اس کو الف الاثنین بولتے ہیں یہ بھی دو ہے یعنی جمع کے دو واو والے اور تثنیہ کے دو الف والے اور پھر یا المخاطبہ مؤنث مخاطبہ کا یا جیسے ہم کہتے ہیں تفعلین تقطبین تذہبین تشربین تو یہ جو واحد مونس حاضر کا صیغہ ہوتا ہے اس میں جو یا ہوتا ہے یہ پانچواں ہے افعال خمسہ تو افعال خمسہ ان پانچ افعال کو کہتے ہیں ان پانچ فعل مضارع کے صیغوں کو کہتے ہیں جن میں یا واو الجماع ہو یا الف الاثنین ہو یا پھر یا المخاطبہ ہو تو یہ پانچ ہیں اصل میں ان کی جو اعرابی حالت ہے وہ بدلتی رہتی ہے اور واو جو ہے واو الجماع یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو اس کے بعد والا نون ہے وہ گر جاتا ہے بعض اوقات اور اسی طرح جیسے یفعلان اور تفعلان ہے اس میں بھی جو نون ہے یہ بھی گر جاتا ہے اور اسی طرح جو تفعلین میں ہے نون یہ نون بھی بعض اوقات گر جاتا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم یکتب اسے ہم پانچ سے گلائیں تو ایک تو ہوگا یکتبون تختبون یکتبان تختبان اور تختبین اگر یہی ہم لائیں یشربو سے تو کہیں گے یشربون تشربون یشربان تشربان اور تشربین اسی طرح اگر ہم اسی یذہبو سے لائیں گے تو یذہبون تذہبون یذہبان تذہبان اور تذہبین تو ہر وہ فعل مضارع جس میں یا جمع کا واو ہو
یا تثنیہ کا الف ہو یا پھر یا مخاطبہ ہو تو ان کو ہم افعال خمسہ کہتے ہیں، جیسے یشربو سے یشربون تشربون، یشربان تشربان اور تشربین۔ تو اسی طرح ان کا ہم اعراب کیسے لاتے ہیں وہ ہم سیکھیں گے، کیف تعرب الافعال الخمسہ، افعال خمسہ کا اعراب کیسے آتا ہے۔ ترفع الافعال الخمسہ بثبوت النون، جب یہ رفعی حالت میں ہوتے ہیں تو یہ نون کے ساتھ ہوتے ہیں، جیسے میں آپ کے سامنے کہوں گا المعلمون یہ مبتدا ہو گیا، یجتمعون معلمون جمع ہے، یجتمعون کل شہر ہر مہینے میں جمع ہوتے ہیں، تو یجتمعون میں نون کا ثبوت ہے اور یہ اس کی رفعی حالت ہے۔ الطالبان یذاکران دروسہما، دو اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنے دروس یاد کر رہے ہیں، تو یذاکران اس میں ہم نون کا ثبوت دیکھتے ہیں، تو نون کے ثبوت سے یہ رفعی حالت میں ہوتے ہیں۔ انت تو ایک لڑکی، تقولین الحق سچ بولتی ہے، تو قولین میں نون موجود ہے تو بثبوت نون یہ حالت رفعی میں ہوتے ہیں۔ اسی طرح جب یہ نصبی حالت میں ہوتے ہیں ہم تو کہتے ہیں تنصب الافعال الخمسہ بحذف النون، جب یہ کس حالت میں ہوں گے، نصبی حالت میں، تو نون ان کا گر جاتا ہے، جیسے کہ ہم کہیں گے جو میں نے بھی سینٹینس پڑھا اس میں ہم پہلے لن لگائیں گے، لن آپ کو پتا ہے یہ حرف ناصبہ ہے، نصب دیتا ہے فعل مضارع پہ، تو المعلمون لن یجتمعوا، تو یجتمعون تھا نون گر گیا تو بن گیا لن یجتمعوا کل شہر، المعلمون لن یجتمعوا کل شہر، معلمین جو ہے استاذ جو ہے وہ ہرگز ہر شہر میں نہیں ملتے، ہر مہینے میں نہیں ملتے۔ اسی طرح اجتماع طالبان، طالبان سوری، ہاں دو شاگرد جمع ہوئے، کائی لذا، کائی بھی حرف ناصبہ ہے، کیوں، یذاکرا او یذکرا، یذکران تھا تو نون گر گیا تو یذکر الدرس، تاکہ وہ درس کو یاد کرے، تو کائی کی وجہ سے یہاں نون گر گیا، اور اوپر پہلے سینٹینس میں لن کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ نون گر گیا۔ اسی طرح ان تقولی، اصل تھا تقولین الحق، ابھی جو ہم نے پڑھا تھا ان لگایا ہم نے، تو ان بھی حرف ناصبہ ہے، تو اس کو بولیں گے ہم ان تقولی الحق، تاکہ تم دونوں حق بولو، خیر اللق وہ تمہارے لیے بہتر رہے گا، خیر اللق سوری، ان تقولی نا تو ایک لڑکی سچ بولے تو خیر اللق تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تقولی نا واحد مونس کا حاضر کا صیغہ ہے، تو تقولین سے یہ تقولی بن گیا، کیونکہ ان اس سے پہلے آیا حرف ناصبہ ہے، تو اس نے اس کی نون کو گرا دیا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری جو حالت اعراب کی ہوتی ہے وہ جزم والی ہے، تجزم الافعال الخمسہ بحذف النون، اور جب یہ حالت جزمی میں ہوتے ہیں تب بھی ان پہ کیا ہوتا ہے کہ نون گر جاتا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ لم جو ہے یہ حرف جازم ہے، اسی طرح ل حرف جازم ہے، لا حرف جازم ہے، تو ہم کہیں گے المعلمون استاد جو ہیں لم یجتمعوا، جیسے بھی لن یجتمعوا بولا ہرگز نہیں، لن ناصبہ ہے اور لم جازمہ ہے، تو لن یجتمعوا نہیں جمع ہوتے ہیں کل شہر ہر مہینے میں۔ لتذاکرا تاکہ وہ دونوں یاد کرے، قبل الاختبار امتحان سے پہلے، اصل میں تھا تذاکران وہ دونوں یاد کریں گے، یہ کرتے ہیں سوری، یہاں تا ہے میں نے یا کا ترجمہ کیا، لتذاکران تاکہ تم دونوں یاد کرو، علی کی وجہ سے نون گر گیا تو لتذاکرا تاکہ تم دو یاد کرو، قبل الاختبار امتحان سے پہلے، بے وقت کافل کیونکہ کافی وقت ہے، امتحان سے پہلے جو کافی وقت اس میں آپ یاد کریں، لتذاکرا تاکہ تم دو یاد کرو، اصل میں تھا تذاکران، تذکران، لا تقولین اصل میں تھا تقولین، لا کی وجہ سے تقولی ہو گیا، لا تقولی غیر الحق تم سچ کے سوا کچھ مت کہو، تو لا کی وجہ سے تقولین قانون گر گیا اور تقولی ہو گیا، تو لا تقولی غیر الحق تم حق کے سوا کچھ نہ کہو، تو پھر سے میں اس کو دہراؤں گا، المعلمون لم یجتمعوا اصل میں تھا یجتمعون،
kulla şehrin her mahine asıl az yazkuru tazku yazkurani tazkurani ya hem kete yuzakirani tuzakirani li tuzakirani kablal iktibari bi vaktin kafin tanun gir gaya la tekuli gayr al hak hak ke siva tum kuch bhi mat kaho to tekuli na ka jo nun hai واحد مونس حاضر کا تو وہ بھی گر جاتا ہے تو تینوں حالتوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ حالت رفع میں نون موجود رہتا ہے جبکہ حروف ناصبہ میں سے کوئی لفظ داخل ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے یہ اس کے آخر سے نون گراتا ہے اسی طرح اگر حروف جازمہ میں سے کوئی حرف داخل ہوتا ہے تو یہ نون کو گرا دیتا ہے تو یہ آج کا ہمارا درس تھا کہ افعال خمسہ کن کو کہتے ہیں افعال خمسہ ان پانچ افعال کو کہتے ہیں جن میں یا جمع کا نون ہو سوری جمع کا واو ہو یا تثنیہ کا الف ہو یا پھر واحد مخاطبہ کا واحد مونث مخاطبہ کا یا ہو تو اگر یفعلوا سے ہم لیں گے یفعلون تفعلون یفعلان تفعلان اور تفعلین اگر یضربو سے لیں گے تو یضربون تضربون یضربان تضربان اور تضربین اسی طرح اگر ہم لیں گے ینصر سے تو ینصرون تنصرون ینصران تنصران اور تنصرین تو یہ آج کے درس میں ہم نے سیکھا کہ جب ان سے پہلے جب یہ حرفی حالت میں ہوتے ہیں تو نون موجود رہتا ہے جیسے کہ ہم نے اگزامپلز میں سیکھا اسی طرح جب یہ ان سے پہلے کوئی حرف ناصبہ آئے تو ان کا نون گر جاتا ہے اور چاہے کوئی حرف جازمہ آئے تب بھی یہ نون گر جاتا ہے یعنی دو حالتوں میں نصبی اور جزمی حالت میں یہ نون کے بغیر آتے ہیں اور جبکہ رفعی حالت میں نون باقی رہتا ہے تو یہ انشاءاللہ آج کا درس امید ہے کہ آپ نے سمجھا ہوگا آپ نے اس کا نوٹ سامنے رکھنا ہے پھر میری باتوں کو سمجھنا ہے کہ یہ جو افعال خمسہ ہیں یہ پانچ ہیں ایک تو وہ دوسرے کے جو فعل مضارع آپ کو یاد ہیں جس میں واو نون آتا ہے آخر میں یفعلون اور تفعلون دو میں ہی آتا ہے واو نون تو یہ آپ کو یاد رکھنے ہیں اسی طرح یفعلان اور تفعلان دو میں تثنیہ کا الف آتا ہے تو تفعلان دو بار آتا ہے وہ آپ دیکھیں گے وہاں پہ تو اسی طرح تفعلین واحد مونث کا صیغہ جس میں یائی مخاطبہ مونث کا آتا ہے تو وہ پانچ صیغے آپ ذہن میں رکھیں گے کہ ان سے پہلے اگر حرف ناصب آئے تو نون گر جاتا ہے اور اسی طرح اگر کوئی حرف جازمہ آئے تو تب بھی یہ نون گر جاتا ہے امید ہے آپ نے اس درس کو سمجھا ہوگا اور اگر کہیں پہ کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہوگی وہ ہم تک پہنچائیں ہم دوسرے لیکچر میں اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کریں گے اور ایک نیا درس لے کر بہت جلدی آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہو جائیں گے تب تک کے لیے اللہ نگہبان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ